خواجه میرا بادشاہ حسین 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 حسین
جب قصور ماں حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے السلام علیکم نعرہ تکبیر جب شاعر صاحب پہ شبیر رضا برکاتی جاندار پڑھتے تو انشاءاللہ قسم خدا کی نعرہ بھی ہمارا جاندار ہوتا ہے ہاتھوں کو جھنڈا لگا کر بولیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ وصیت بس لگے اعلی حضرت بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا علم قدریا فیض قدریا کون بنے مہمان کعبہ نعرہ حیدری حضرات تشریف رکھیں تھوڑی دیر کے لیے اس کی آواز بڑھا دیں تھوڑی دیر کے لیے آپ بیٹھ جائیں پیچھے ہو کے بہت جگہ پیچھے ہو کے بیٹھ جائیں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائیں وہ دستار بندی کا پرکیف منظر آپ دیکھیں اس کے بعد پھر منقبہ سنیں گے آپ پھر اشعار سنیں گے آپ بیٹھ جائیں پیچھے والے حضرات بہت جگہ خالی ہے پیچھے ہو کے بیٹھ جائیں فرش بہت دور تک بچھا ہے تھوڑی دیر کے لیے کرم کریں آپ بیٹھ جائیں اب اس لیے شبیر بھائی بیٹھ گئے کہ تم نہیں بیٹھ رہے تو یہ بیٹھ گئے اگر تم بیٹھ جاؤ گے تو اور سن لو گے بیٹھو پیچھے بیٹھ جاؤ جگہ بہت ہے ارے بہت جگہ ہے بیٹھ جائیے جہاں جگہ ملے پیچھے کو جگہ کافی ہے اور دستار بندی کا وہ پرکیف منظر آپ اپنی نظروں سے ملاحظہ کریں گے میں گزارش کروں گا آپ دیکھ رہے ہیں منبر پاک پر نبی رائے اعلی حضرات حضور شہزادہ تاج ملت حضور الحاج شاہ محمد عمران خان صاحب سمنانی میاں مدظلہ النورانی ممبر پاک پر جلوہ بار ہیں شہزادہ اعلی حضرت کی آپ سرپرستی اور ان کے ہاتھوں سے طلبہ کے ہاتھ سروں پر دستار بندی کا پرکیف منظر ملاحظہ کریں گے بیٹھے تو آپ کوشش کریں تشریف رکھیں ارے ابھی یہاں کیوں اسٹیج پہ آ رہے ہو دو منٹ رک جاؤ قاری صاحب بچے کہاں ہیں بلاؤ میں گزارش کروں گا حافظ محمد رضا ابن ماسٹر عابد حسین موزا موزا کیا ہے یہ موزا غالم پور ارے آپ تشریف رکھیں یا بیٹھ جائیں جگہ بہت ہے یہ کوئی بات ہو رہی ہے آپ لوگ سمجھ ہی نہیں رہے بات کو کوئی تو مقصد ہوتا ہے کسی بات کا آپ بالکل سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں کسی بات کا کوئی مقصد کہیں تو ہوتا ہے نہیں ہوتا آپ سے کہہ رہے ہیں بیٹھ جاؤ اتنی جگہ ہے دستار بندی کا منظر آپ ملاحظہ کریں دیکھیں اس کے بعد سیراب ہو کر سنیں بیٹھ جائیں گے ہاں کیا نام ہے اچھا محمد دوسرے ہیں محمد انس ابن رئیس الدین جو سرزمین بکینیہ سے تعلق رکھتے ہیں اور دوسرے تیسرے ہیں محمد عالم حافظ محمد عالم ابن محمد یونس جو موزہ رتن پور کلا سے تعلق رکھتے ہیں یہ حافظ محمد اویس رتن پور کلا